هنا هنا الطواف من هنا يلا هنا الطواف السلام عليكم الله حلق کرنے کا جگہ دکھا دے گا معلوم نہیں ہے لوگوں کو لگا خودی بس اسٹینڈ ادھر جو ہے یہی ہے حلق کا جگہ ہے ادھر اندر جو جا رہے ہیں نا حاجی لوگ احرام باندھ کے وہی ہے یہ جو آدمی کھڑا ہے دیکھیں حلق کے لیے کھڑا ہوا ہے